سب مومنین جو کربلا گامے شاہ کی طرف روا دعا ہے، پروردگار سے دعا ہے کہ پروردگار آنے والے سال یہ سب مومنین کربلا کے زائرین بنے، کربلا سے نجف سے کربلا کی طرف ان کو اللہ میں مشی پہ بلا، پروردگار ان کی قبول فرما، سب کے قدم آئے ہوئے قبول و مرضی فرما۔ اور میں کیا سوال کر رہا ہوں۔